औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम क्लास 10th। खुश रहें। आपकी किताब का पेज नंबर है 157 157। फ़राग गोरखपुरी की गज़ल है जनाब, और जो कि उनके जो शेरी मजमू है शबनमिस्तान, यहाँ से वो मुंतखब की गई है आपके निसाब के लिए, और तदरीसी मकासद में शामिल हैं फ़राग की शायरी की फ़नी और मानवी खूबियों से तारुफ कराना। वही बात है शायर फ़राग के बारे में कि रंग बातें करे और बातों से खुशबू आए। तो यही वो चीज़ है जो कि यहाँ बताई गई है। इससे पहले आपको तारुफ में भी बताया गया था कि फ़राग जो है उनके बारे में कहा गया है कि उन्होंने उर्दू गज़ल को ताज़गी और तवानाई अता की, और नाक़दीन ने उन्हें मीर के रंगे तग़ज़ुल का नुमाइंदा शायर करार दिया है। कहा जाता है कि गज़ल का आइंदा जो रंग व आहंग होगा उसकी साख्त और पर्दाख्त में फ़राग का बहुत अहम हिस्सा होगा। तो ये वो जनाब, इसके साथ साथ आपको हमने ये भी दिखा दिया था, बता दिया था एक्सरसाइज में। फ़राग गोरखपुरी नंबर 1 जिद्दत, नया रंग, आहंग। नंबर 2 हुस्ने तज़ाद, गू कशमकश, ख़यालात की तकरार। नंबर 3 चपकलश, दिल और दिमाग की जंग। नंबर 4 इजाज़ व इख्तिसार। नंबर 5 इंसानी नफ्सियात और कैफियत का बयान। और नंबर 6 मीर का अंदाज़े जो है वो इनमें नज़र आता है। मीर को खुदाए सुखन कहा गया है, और मीर के रंगे तग़ज़ुल का नुमाइंदा शायर फ़राग गोरखपुरी। ये है जनाब फ़नी और मानवी खूबियाँ जो कि आपको बताई गई हैं कि नई ताज़गी, नई तवानाई, जदीद शायर, आने वाले दौर का नुमाइंदा शायर। उसके बाद है उर्दू गज़ल के औसाफ से, खूबियों से तलबा को आशना कराना, हैयत के एतबार से गज़ल के अज्जा और उसकी नुमाया ख़ुसूसियत, एजाज़ इख्तिसार के बारे में तलबा को बताना। आपकी इसी किताब का सफ़ा नंबर 5 और 6 जो है उस पर आप देखिए नज़म और गज़ल के हवाले से तमाम तफसीलात दी गई हैं, और आपको इसके नोट्स भी दिए गए हैं। और इसके साथ साथ आपको अभी भी मश्क में दोबारा से वो सब चीज़ें दोबारा दोहरा दी गई हैं, नज़म के हवाले से भी और गज़ल के हवाले से भी। अब जो है हम गज़ल का पहले जो है इसकी रीडिंग करेंगे, मुताला करेंगे, मुश्किल अल्फाज के मायनी और इसका साथ साथ मफ़हूम समझेंगे, और उसके बाद इसकी तशरीह करेंगे। गज़ल है जनाब, सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, लेकिन इस तर के मोहब्बत का भरोसा भी नहीं। गज़ल जो है इसकी खूबसूरती जो है, इस गज़ल का हुस्न जो है वो इसका हुस्ने तज़ाद है। दिल और दिमाग की जंग, टकराव, गुमगू, कशमकश, और यही हुस्ने तज़ाद है। और ये कैफ़ियत जो हम कह रहे हैं कि इंसानी कैफ़ियत का बयान, देखिए ये कैफ़ियत और हालत मेरी और आपकी भी होती है। बाज़ औक़ात हम कहते हैं स्कूल जाना है, फिर कहते हैं नहीं जाना। कभी कहते हैं ये काम कर लेते हैं, फिर कहते हैं ये काम नहीं करते, चलो छोड़ो। कभी कहते हैं स्कूल खुल जाए, अच्छा है, तंग आ गए, और कभी कहते नहीं यार बहुत मज़ा आ रहा है, ठीक है, ऐसे ही चलता रहे। ये जो हमारे अंदर की जंग होती है ना, दिल और दिमाग की जंग, कि हम उसमें कोई नतीजा नहीं अख्ज़ कर पाते, बस गुमगू, कशमकश, उलझे रहते हैं। दिल और दिमाग की जो मुतज़ाद हालत होती है कि एक कह रहा है कर लो, एक कह रहा है ना करो, ये हमारे अंदर की जंग होती है। तो कुछ वही कैफ़ियत जो है उन्होंने यहाँ बयान की, और इसी वजह से ये गज़ल जो है बहुत खूबसूरत लगती है अगर हम इसको समझ लें तो। क्योंकि इसमें जो है अपनी बात को बार बार कहते हैं, फिर अपनी बात को खुद रद्द कर देना, अपनी बात को करना और फिर उसको रद्द कर देना। बात वही है जनाब कि मोहलत कम कि जिसको उम्र कहते हैं, मोहलत कम कि जिसको उम्र कहते हैं, मर मर के गर्ज़ तमाम की है मैंने। या यूँ कह लें, दिल से रुखसत हुई कोई ख्वाहिश, दिल से रुखसत हुई कोई ख्वाहिश, गरिया कुछ बेसबब नहीं आता। पहले हम पढ़ लेते हैं इसको, इसका मुताला करते हैं, अल्फाज मायने देखते हैं, फिर इसकी तशरीह की तरफ आएंगे। सर में सौदा भी नहीं, दिल में तमन्ना भी नहीं, सर में जुनून नहीं है,
ایسی نہیں ہے کوئی حالت کہ نہیں بے چینی ہو کہ نہیں میں نے کرنا ہے، ایسا کوئی کیفیت حالت نہیں ہے، دل میں تمنا بھی نہیں، دل میں خواہش بھی نہیں ہے، ایسی کوئی بے چینی بھی نہیں ہے، لیکن اس ترک محبت کا بھروسہ بھی نہیں۔ لیکن یہ جو ہمارے تعلقات میں، ہماری دوستی میں سرد مہری آئی ہوئی ہے، اس کو میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ ہماری دوستی ختم ہو گئی ہے، ہمارے تعلقات ختم ہو گئے ہیں، یا ہم نے ناتا توڑ لیا ہے، یا ہم ایک دوسرے سے الگ ہو گئے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن بات وہی ہے کہ تجھ سے بھی دل فریب ہیں غم روزگار کے۔ زندگی میں ہر چیز محبت ہے، عبادت، والدین، روزگار، ہر چیز محبت ہے، ہر چیز کے لیے کام کرنا پڑتا ہے۔ تو وہ کہہ رہے ہیں میرے سر میں جو ایسی کوئی جنون بھی نہیں سمایا ہوا، ایسا کوئی سودا بھی نہیں سمایا ہوا، اور دل میں کوئی ایسی بے چینی بھی نہیں کہ اور کچھ سجھا ہی نہ دے۔ لیکن یہ جو کیفیت اور حالت ہے، میں اس پر یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ یہ سب کچھ ختم کر دیا ہے، یا وہ ساری دوستی، وہ سارے تعلقات ختم ہو گئے، ایسا نہیں ہے۔ لیکن فرصت نہیں ہے۔ یہ کون سی کیفیت ہے، کون سی حالت ہے، یہ میری بھی سمجھ سے باہر ہے، میں اسے کوئی نام نہیں دے سکتا۔ ایک مدت سے تیری یاد بھی آئی نہ ہمیں، اور ہم بھول گئے ہوں تجھے ایسا بھی نہیں۔ وہی بات، وہ اپنی بات کر رہے ہیں۔ خوبصورت خیالات کی تکرار، دل اور دماغ کی جنگ۔ وہ کہہ رہے ہیں مجھے ایک عرصے سے ایک طویل عرصے سے تمہاری یاد نہیں آئی، اور ایسا بھی نہیں ہے کہ میں نے تمہیں بھلا دیا ہو، ایسا نہیں ہے، بالکل بھی ایسا نہیں ہے کہ میں تمہیں بھول گیا ہوں، لیکن ایک عرصے سے میں تمہیں یاد بھی نہیں کر پایا۔ یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانے عشق، مگر اے دوست کچھ ایسوں کا ٹھکانہ بھی نہیں۔ یہاں پر وہ صاف بتا رہے ہیں کہ جناب جو دیوانے عشق ہوتے ہیں اپنے مقصد میں گم ہو جاتے ہیں، اپنے مقصد میں مگن ہوتے ہیں، وہ مقصد کے حصول کے لیے دن رات کی پرواہ نہیں کرتے، کھانے پینے کی پرواہ نہیں کرتے، اپنے مقصد کو، اپنے منزل کو پانے کو، اپنے خوابوں کو جو انہوں نے دیکھے ہوئے ہوتے ہیں ان کو سچ کرنے کے لیے وہ اسٹرگل کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں، ہمت کرتے ہیں، اپنے آپ سے جنگ لڑتے ہیں۔ اپنے آپ سے جنگ لڑنا کیا ہے؟ ٹی وی دیکھنے کو دل چاہ رہا ہے، نہیں دیکھنا، کام کرنا ہے۔ مووی دیکھنی ہے، نہیں دیکھنی۔ کھیل کھیلنے جانا ہے، دوستوں کے ساتھ جانا ہے، نہیں جانا، کام کرنا ہے۔ مقصد جن کی محبت ہوتی ہے، مقصد سے محبت، دیوانگی، عشق، مقصد سے جب محبت ہوتی ہے تو تبھی زندگی میں انسان کامیاب ہوتا ہے۔ مگر اے دوست ایسے جنونی لوگوں کا جو کہ اپنی زندگی کا مقصد پانے میں صرف کرتے ہیں، ایسوں کا کچھ ٹھکانہ نہیں، ایسا کا کچھ اعتبار بھی نہیں۔ آج غفلت بھی ان آنکھوں میں ہے پہلے سے سوا، غفلت، لاپرواہی، بے اعتنائی، ان آنکھوں میں جن آنکھوں میں میں نے ہمیشہ اپنے لیے محبت، خلوص، اپنائیت، ہمدردی، مروت دیکھی ہے، آج وہاں پر غفلت پہلے سے بڑھ کر ہے۔ آج ہی خاطر بیمار شکیبہ بھی نہیں، آج میں خاطرداری میں نہیں ہوں، بیمار شکیبہ، آج میرا صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، آج میری برداشت سے یہ رویے باہر ہو رہے ہیں۔ رنگ وہ فصل خزاں میں ہے کہ جس سے بڑھ کر، فصل، موسم، خزاں، اداسی، جدائی کا موسم، اداسی اور جدائی کا، غم کی بھی ایک کیفیت اور ایک حالت ہے، اور اس کا ایک اپنا انداز ہے، اور اس کا ایک اپنا رنگ، آہنگ اور مزہ ہے۔ شان رنگین یہ حسن چمن آرا بھی نہیں کہ اس کے سامنے باغ کی سجاوٹ بھی مان پڑ جاتی ہے۔ شان رنگینی، رنگ کی شان، حسن، خوبصورتی، چمن آرا، سجا ہوا باغ بھی اس غم کے آگے، جدائی کے موسم کے آگے، پتوں کے گرنے کے آگے، خزاں رسیدہ درخت کے تنہا ہونے، پتوں کے جدا ہو جانے، زرد پتوں کے زمین پر پھیل جانے سے کا جو حسن ہے، اداسی کا، خاموشی کا، اس کے سامنے سجا ہوا باغ بھی کوئی معنی، کوئی چیز نہیں رکھتا۔ اداسی کا بھی اپنا ایک رنگ، مزہ ہے۔ بات یہ ہے کہ سکون دل وحشی کا مقام، آپ سکون ڈھونڈتے ہیں زندگی میں، سکون دل وحشی ہے، جنونی ہے، پاگل ہے، دیوانگی کی طرف چلا جاتا ہے۔ دل ہی میں تو خواہشات جنم لیتی ہیں، اور دل ہی تو خدا کا گھر ہے۔ دل بے چین کر دیتا ہے انسان کو، خواہشات، نفس بے چین کر دیتی ہیں۔ اگر آپ اس کا سکون چاہتے ہیں تو پھر کنج زندہ بھی نہیں، وسعت صحرا بھی نہیں، کنج قید خانہ، کنج مزار ہم پیچھے 9th میں پڑھ کر آئے ہیں،
بہادر شاہ ظفر کی غزل میں کنج کونا زندہ قید خانے کا کونا بھی نہیں اور صحرا بھی نہیں، نہ آپ کو قید ہو کر اکیلے ہو کر تنہا ہو کر آپ کو وہ سکون ملے گا، اور نہ آپ کو صحرا کی وسعت میں جس میں زمین اور آسمان ملتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور دور دور تک کوئی نظر نہیں آتا، کھلا علاقہ، وہاں پہ بھی آپ کو یہ سکون نہیں ملے گا۔ سکون دل اللہ نے اپنی یاد میں رکھا ہے۔ ہم اسے منہ سے برا تو نہیں کہتے کہ فراق تخلص آ گیا ہے، ہم فراق میں اسے کیسے برا کہوں، یا میں اپنے منہ کو اپنے آپ کو اپنے منہ سے کیسے برا کہوں، میں خود کو اپنے آپ کو کیسے برا کہوں، دوست تیرا ہے مگر آدمی اچھا بھی نہیں۔ یہاں پر وہ اپنے مالک کو کہہ رہے ہیں، اپنے رب کو کہہ رہے ہیں کہ تو نے اس کو نوازا ہے، ہر چیز ہر نعمت عطا کی ہے، حالانکہ وہ اس قابل نہیں ہے، وہ اتنا اچھا آدمی نہیں ہے، لیکن تیرا کرم کی انتہا ہے۔ شبنمستان سے یہ غزل منتخب کی گئی ہے، ہم نے اس کا لفظی مطالعہ کر لیا ہے، الفاظ معنی دیکھ لیے ہیں، تھوڑا بہت مفہوم بھی دیکھ لیا ہے۔ اس کی اب ہم تشریح کی طرف آتے ہیں۔ غزل کا مطلع دیکھتے ہیں۔ سر میں سودا بھی نہیں، دل میں تمنا بھی نہیں، لیکن اس ترک محبت کا بھروسہ بھی نہیں۔ غزل نمبر 3 ہے آپ کی یہ، غزل نمبر 3۔ اس سے پہلے ہم پڑھ چکے ہیں جگر کو بھی اور حسرت مہانی کو بھی۔ ان کے بعد ہے غزل نمبر 3 ہے فراق گورکھ پوری کی، جو کہ ان کے مجموعہ کلام شبنمستان سے منتخب کی گئی ہے۔ شعر نمبر 1 جو کہ اس غزل کا مطلع بھی ہے، اس کی یہ تشریح ہے۔ اس غزل کا حسن اس کے تضاد میں ہے، ٹکراؤ، ضد، خود ہی بات کہنا اور خود ہی رد کر دینا۔ اور آپ کو اس غزل کا کوئی بھی شعر آئے گا تو آپ کو اس میں یہ بات جو ہے بتانی ہوگی کہ اس میں سادگی ہے اور خود ہی بات کہی گئی ہے اور خود ہی رد کر دی گئی ہے۔ کشمکش، گو مگو، چپکلچ، دل اور دماغ کی جنگ کہ یہ کرنا ہے، یہ نہیں کرتے، چلو کر لیتے ہیں، یہ والی حالت ہے جو کہ اکثر میں نے ابھی پہلے بھی بتائی کہ ہوتی ہے۔ تشریح جناب ہے کہ اس غزل کا حسن اس کے تضاد میں ہے، ٹکراؤ میں ہے، ضد میں ہے، خود ہی بات کہنا، خود ہی بات رد کر دینا۔ فراق اپنی کیفیت حالت کے بیان میں کہتے ہیں، اس وقت میرے دل دماغ میں کوئی تلاطم، کوئی طوفان نہیں ہے، اگرچہ یہ لا تعلقی ہے، مگر اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ ساتھ یہ تعلق ختم ہو چکا۔ شدت جذبات کا بیان ہے کہ ذہن میں کوئی جنون نہیں، دل میں آرزو نہیں، لیکن اس محبت کو چھوڑ دینے کا کوئی اعتبار نہیں۔ گویا اس دور میں یہ کیسی چلی زیست کی ہوا، ہر شخص اپنی زیست سے بیزار ہو گیا۔ انہی جذبات کا اظہار کسی نے کیا خوب کیا ہے۔ اب میرا کوئی طرز تکلم ہی نہیں ہے، میں بزم کا تہذیب و ادب بھول گیا ہوں، میری بھی سنا کرتا تھا فریاد کبھی وہ، میرا بھی کبھی ہوتا تھا وہ بھول گیا ہوں۔ ایک کوئی اور شاعر ہے، ان کا کہنا ہے، فکر معاش عشق کے بتاں یاد رفتگاں، اس زندگی میں اب کوئی کیا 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 کرے۔ فکر معاش عشق کے بتاں یاد رفتگاں، اس زندگی میں اب کوئی کیا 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 کرے۔ بہادر شاہ ظفر نے بھی کہا تھا نا، عمر دراز مانگ کے لائے تھے 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار میں۔ کچھ یہ وہی کیفیت ہے کہ زندگی کا ہر کام اہم محسوس ہوتا ہے۔ آپ جہاں کھڑے ہیں، جس مقام پہ کھڑے ہیں، اس کو بھرپور وقت دینا ہے، بھرپور صلاحیتیں استعمال کرنی ہے، نتیجہ اللہ پہ چھوڑ دینا ہے۔ انسان نے اسی زندگی میں حقوق اللہ بھی ادا کرنے، حقوق العباد بھی ادا کرنے، اپنی ذمہ داریاں پوری کرنی ہے، پوری کوشش کرنی ہے، لگن کرنی ہے، بھروسہ اللہ پر، اللہ کی ذات پر، نتیجات چھوڑ دیں اللہ پر۔ تو یہاں پہ وہی چیز بتائی گئی ہے، حسن تضاد خود ہی بات کہہ رہے ہیں کہ سر میں سودا بھی نہیں، دل میں تمنا بھی نہیں، لیکن اس ترک محبت کا بھروسہ بھی نہیں، اپنی بات کہہ رہے ہیں اور اس کو رد کر رہے ہیں۔ دوسرا شعر ہے، ایک مدت سے
तेरी याद भी आई ना हमें, एक मुद्दत से तेरी याद भी आई ना हमें, और हम भूल गए हों तुझे ऐसा भी नहीं। दोनों मायने देख लीजिए, मजाजी देख लीजिए दुनिया की तरफ कि एक अरसा हुआ कि हम तुझे भुला चुके हैं, या वो कहा गया था ना कि तुझसे भी दिल फरेब है गम रोज़गार के, कि दुनिया ने माशी तौर पे इतना उलझाए रखा, ज़रूरियात ज़िंदगी पूरी करने में इतने तगोदो में मसरूफ़ रहे कि जहन किसी और तरफ गया नहीं। और ऐसा नहीं है, लेकिन ऐसा भी नहीं है कि हम तुझे भूल गए हों। ये तो था जनाब इश्क मजाजी। हकीकी की तरफ अगर आप देखें तो फिर ये मार्फत का शेर बन जाता है कि दुनिया में हम भागते रहते हैं अपनी ख्वाहिशों के पीछे, ये कर लेते हैं, वो कर लेते हैं, इसके लिए ये करना है, उसके लिए वो करना है, अपनी अपनी मंजिल, अपनी मकसद, हर चीज़ के लिए हम भाग रहे होते हैं, अपने ख्वाबों को सच करने के लिए भाग रहे होते हैं। लेकिन जब हमें ठोकर लगती है और इस भाग दौड़ में जिसने देना होता है, जिसने अता करना होता है अल्लाह ताला, हम उसको जो है बस नज़रअंदाज कर देते हैं, या हमारी गफलत और लापरवाही का पर्दा हमारी आंखों पे पड़ा होता है। तो वो कह रहे हैं कि जनाब दुनिया में भागता रहा, चीज़ों की तरफ भागता रहा, लेकिन जब ठोकर लगी, मायूसी हुई, एक झटका लगा ज़िंदगी में, तो समझ आया कि हम तेरे बंदे हैं, हम तुझसे मांगते हैं, हम तेरी तरफ रजू करते हैं, और देने वाली ज़ात अल्लाह की है। मेरे दिल में अल्लाह आबाद है, मैं उसका बंदा हूँ। अगरचा कि एक मुद्दत से मैंने उससे रजू नहीं किया, उससे राब्ता नहीं किया, उससे ताल्लुक़ नहीं रखा। गमे रोज़गार, गमे ज़िंदगी से फुर्सत ना मिली, और मैं समझ रहा था कि मैंने ही सब कुछ करना है, हालांकि ऐसा नहीं था। जब ठोकर लगी, गम मिला, तो ख़्याल आया कि नहीं, मेरा रब, मेरा पालने वाला रब्बुल आलमीन है, मैं उससे भुलाए बैठा हूँ, वो मुझे नहीं भुलाया उसने, और मैंने फिर उससे रजू किया। तशरीह शेर की यूँ भी है कि तुझसे भी दिल फरेब हैं गम रोज़गार के, दुनिया के कामों में मगन रहे, लेकिन जब भी कोई मुश्किल आई सोचो कि दरीचे वाह हुए। खुशी के लम्हात में दुनिया साथ होती है, लेकिन गम दिल के बोझ को हल्का करने के लिए अपने ही होते हैं, गम हमेशा अपने होते हैं। हकीकतन ये मार्फत का शेर है कि हम दुनिया में नफ्स के ताबे होकर दुनियावी भागदौड़ में इतना मसरूफ़ हो जाते हैं कि हकीकत भुला बैठते हैं। लेकिन दुनिया की ठोकर, मायूसी एक एहसास जगा देती है, और हम पलट जाते हैं हकीकत की तरफ, हक़ की तरफ रजू कर लेते हैं। माइले दीरो हरम, तूने ये सोचा है कभी, ज़िंदगी खुद ही इबादत है अगर होश रहे। वो कहीं भी गया लौटा तो मेरे पास आया, बस यही बात है अच्छी मेरे हर जाई की। नहीं आती तो याद उनकी महीनों तक नहीं आती, मगर जब याद आते हैं तो अक्सर याद आते हैं। इश्क ने सीख लिया है वक्त से समझौता करना, इश्क ने सीख लिया है वक्त से समझौता करना। मुझे आप याद तो आते हैं मगर काम के बाद। उन्हें न तोलिए तहज़ीब के तराजू में, उन्हें न तोलिए तहज़ीब के तराजू में, घरों में जिनके न चूल्हे न दीप जलते हैं। इंसान का पेट भरता है, जिस्म पे लिबास मौसम के मुताबिक होता है, तो फिर ज़िंदगी की तकोदो में, ख्वाहिशात में, नफ्स की पैरवी में वो बहुत आगे निकल जाता है। तो ये तो बुनियादी मरहले हैं कि जिन्हें तय करना है, और यही कोई कैफियत और हालत फ़राक ने बताई है कि पहले मैं इन सब चीज़ों का कायल हूँ, इश्क, मोहब्बत, खूबसूरती, हुस्न, मैं इनसे इनकार नहीं करता। ये सब कुछ तो कायनात का, फितरत का, कुदरत का हुस्न है, उसके मज़ाहिर है, मैं इनसे इनकार नहीं करता। लेकिन ज़रूरियात ज़िंदगी, ज़िंदगी के मकसद, गमे रोज़गार, ये सब चीज़ें ज़िंदगी में मेरे लिए अहम है और अपना मुकाम रखती हैं। मैं सब चीज़ों को साथ लेकर यहाँ पर वो चल रहे हैं, और यही चीज़ वो कह रहे हैं कि एक मुद्दत से तेरी याद भी आई ना हमें, कि बस मैं
میں نے چاہے معرفت کی طرف سے میں بات کر رہی ہوں کہ میں نے چاہے اپنے رب کو بھلائے رکھا، لیکن میں اسے بھولا نہیں ہوں، میں اس کا بندہ ہوں۔ میرے وجود کے ایک ایک حصے میں وہ بسا ہوا ہے، رچا ہوا ہے، وہ میری شہرک سے قریب ہے، وہ میرے دل میں آباد ہے۔ تیسرا شعر ہے غزل کا، یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانہ عشق، یوں تو ہنگامے اٹھاتے نہیں دیوانہ عشق، مگر اے دوست کچھ ایسوں کا ٹھکانہ بھی نہیں۔ تشریح ہے جناب، پیار بھی عجب شے ہے، استرار میں مضمر، انتشار سے آگے، اختیار سے باہر۔ عشق اس منزل پہ پہنچا دیتا ہے جہاں نہ دوستی سے رہے اور نہ دشمنی سے رہے، ہمیں تمام گلے اپنی آگہی سے رہے۔ وہ پاس آئے تو موضوع گفتگو نہ ملے، وہ لوٹ جائے تو ہر گفتگو اسی سے رہے۔ ہم اپنی راہ چلے، لوگ اپنی راہ چلے، یہی سبب ہے کہ ہم سرگراں سبھی سے رہے۔ عشق میں مبتلا لوگ دنیا داری کی پرواہ نہیں کرتے، انہیں اس بات کی فکر نہیں ہوتی کہ لوگ ان کے بارے میں کیا کہیں گے، ان کی اپنی دنیا آباد ہوتی ہے، وہ اپنے خوابوں کے، اپنی خواہشوں کے اسیر ہوتے ہیں، وہ من کے پجاری ہوتے ہیں، سمندر کی طرح گہرے اور خاموش، کھڑکیوں میں کاغذوں میں میز پر، کھڑکیوں میں کاغذوں میں میز پر، سارے کمرے میں ہے وہ پھیلا ہوا۔ لیکن دنیا کے رویے بعض اوقات ان کے اندر مایوسی کو اتار دیتے ہیں، وہ دل برداشتہ ہو کر کبھی اپنی زندگی سے اور کبھی لوگوں سے الجھ جاتے ہیں، ان کی خاموشی طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہوتی ہے۔ ہم اپنی ذات کے گنبد میں قید ہیں ساقی، نہ ملتے ہیں نہ کسی سے کنارہ کرتے ہیں۔ یہی چیز وہ بتا رہے ہیں یہاں پر کہ جناب ہنگامے جو اپنے مقصد کی طرف دوڑ رہا ہوتا ہے نا، اس کی زندگی میں یہی اہمیت رکھتا ہے کہ میں نے اس کو کسی طرح اپنے خواب کو سچ کرنا ہے، اسے کوئی غرض نہیں ہوتی کہ ارد گرد لوگ اسے کیا کہہ رہے ہیں۔ لیکن جب لوگ مداخلت کرتے ہیں تو پھر آپ دیکھ لیں کہ اگر سڑک پہ کوئی پاگل بھی جا رہا ہوتا ہے نا، وہ کسی کو کچھ نہیں کہتا، وہ خود پھٹے ہوئے کپڑوں میں گندی حالت میں سڑک پہ چلتا ہوا جا رہا ہوتا ہے اور باتیں کرتا جا رہا ہوتا ہے۔ لیکن جب بچے یا لوگ پیچھے اس کے نعرے لگاتے ہیں، آوازیں کستے ہیں، جملے بازی کرتے ہیں یا انہیں پتھر اٹھا کے مارتے ہیں تو پھر وہ جواب دینے پہ مجبور ہو جاتا ہے۔ تو یہاں پہ یہی چیز بتائی گئی ہے کہ کوئی جو دیوانہ عشق میں مبتلا ہے، قائد اعظم کا جنون تھا پاکستان بنانا، دن رات 24 گھنٹے، نیلسن منڈیلا آزادی کی جنگ، ڈاکٹر قدیر پاکستان کے لیے ایٹمی قوت حاصل کرنا، اپنا مقصد کا تعین کریں اور پھر اس کو جنون بنا لیں، یہی کامیابی کا راز ہے۔ اور پھر ایسے لوگ اپنی دنیا آباد کر لیتے ہیں، ان کا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا چلنا پھرنا سب ان کا مقصد حاصل کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ وہ ایک ایک لمحے کی جنگ لڑ رہے ہوتے ہیں، اپنے مقصد سے قریب ہونا چاہتے ہیں، اپنی منزل کو پانا چاہتے ہیں۔ تو یہی وہ چیز ہے جو یہاں بتایا گیا ہے کہ ایسے لوگوں کو جو کہ اپنی زندگی میں کچھ حاصل کرنا چاہ رہے ہیں، ان کے اندر کوئی بے چینی ہے، وہ کوئی مقصد ہے، وہ اس کو پانا چاہتے ہیں، تو وہ پھر اپنی دنیا میں گم ہو جاتے ہیں، وہ پھر دنیا سے وہ اپنی دنیا آباد کر لیتے ہیں، وہ اپنی خواہشوں کے اسیر ہو جاتے ہیں، اپنے من کے پجاری ہو جاتے ہیں۔ لیکن لوگوں کے رویے جو ہیں وہ بھی ان کو اس طرح پاگل مت سمجھیں، ان کو جنونی مت سمجھیں، ان کو اس طرح تنگ مت کریں ایسوں کا، کیونکہ ان کو پھر اپنے آپ کی پرواہ نہیں رہتی، وہ اپنے مقصد سے اتنا پیار کرتے ہیں کہ ان کے لیے ہر چیز بے معنی ہو جاتی ہے۔ تو ایسے لوگوں کا کوئی ٹھکانہ بھی نہیں، ایسے لوگوں کے بارے میں کوئی بھی حتمی بات نہیں کی جا سکتی۔ چوتھا شعر ہے جناب، آج غفلت بھی ہے ان آنکھوں میں ہے پہلے سے سوا، آج غفلت بھی ان آنکھوں میں ہے پہلے سے سوا، آج یہ خاطر بیمار شکیبہ بھی نہیں، آج کا دن بھی بے مصرف سی سوچوں میں بیت گیا، آج کا دن بھی بے مصرف سی سوچوں میں بیت گیا، آج کے دن بھی گھر کے پڑے سب کام رہے۔ یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے دوست اپنے محبوب کے رویے کا عادی ہو چکا ہوں، لیکن آج میرا دل صبر برداشت کرنے کو تیار نہیں، آج اس بے رخی پر میری بے قراری کو قرار نہیں آ رہا۔ شدت جذبات کا ترجمان ہے یہ شعر، جس میں شاعر ٹوٹتا
बिखरता, मायूसी की कैफियत में मुब्तला अपने एहसासात का बयान कर रहा है। किताब इश्क की तकमील को औरा के हस्ती पर लिखा है किस्सा-ए गम, उम्र भर आहिस्ता आहिस्ता। उम्र इस वसवसे में बीत गई, यूं न होता अदम तो यूं होता। उसके गम को गमे हस्ती तू मेरा दिल ना बना। ज़ीस्त मुश्किल है, इसे और भी मुश्किल ना बना। कदम कदम पे कई ज़ाविये बदलता है, तेरी तरह तेरा गम भी बहाना जू है बहुत। सीधी सी बात वो यहाँ पे समझा रहे हैं कि आपके जो भी रवैये रहे, आपके जो भी अंदाज़ रहे, आपने जो भी जिस तरीके से भी मेरे साथ ताल्लुकात रखे, मैं हमेशा खुश उसलूबी से बर्दाश्त करता गया, लेकिन आज मेरी बर्दाश्त के पैमाने, मेरे सब्र के पैमाने लबरेज़ हैं और मैं आज ये तवक्को रख रहा हूँ कि मैं हमेशा कुर्बानियाँ देता रहूँ, अब मुझे भी उस सिले में कुछ मिलेगा। आज मेरी बर्दाश्त का जो जाम है वो लबरेज़ हो चुका है, मेरे बर्दाश्त का पैमाना जो है वो भर चुका है और आज ही मुझे अपने दोस्त के ताल्लुकात में पहले से बढ़ के लापरवाही और बेएतनाई नज़र आ रही है, जबकि आज मेरी बर्दाश्त ख़त्म हो चुकी है। शेर नंबर 5 है जनाब, रंग वो फसल ख़ज़ां में है कि जिससे बढ़कर शान रंगीन ये हुस्न चमन आरा भी नहीं। तशरीह में लिखें, रंज व गम की बारिशें ऐसी हुई हैं शहर में, जा बजा पानी खड़ा है दर्द की बरसात का। या यूं कह लें, आते जाते सारे मौसम उससे निस्बत रखते हैं। उसका हिज्र बहारों जैसा, उसका कुर्ब बहारों जैसा, उसका हिज्र ख़ज़ाओं जैसा। दोबारा पढ़ देती हूँ दूसरा मिसरा, उसका कुर्ब बहारों जैसा, उसका हिज्र ख़ज़ाओं जैसा। शायर कहता है कि तकदीर का लिखा जानकर मैंने ज़िंदगी से समझौता कर लिया। बता रही है ये आँखों की मुंजमद लाली, कड़े दिनों कठन रत जगों से गुजरे हो। बुझा बुझा सा चेहरा, धुआं धुआं आँखें, खुशी की खोज में कितने गमों से गुजरे हो। दिन के बाद रात, रात के बाद दिन, यही नशेब फराज है। खुशी गम, गम खुशी। ज़िंदगी नशेब फराज से इबारत है। इसके कई रूप रंग अंदाज हैं। ज़िंदगी के तजर्बात ज़िंदगी का मफहूम समझाते और ज़िंदगी के कैनवस पर रंग भरते हैं। ज़िंदगी का हर रूप खूबसूरत है। मेरे जनू की सलामत रहे अना जिसने तेरे बग़ैर भी जीना सिखा दिया है मुझे। माली कितनी ही मेहनत, मोहब्बत, खुशी के एहसास अमले पहम जद्दोजहद से बाको आरास्ता करता है। वक्त, तवज्जो, अपनी बेहतरीन सलाहियतें, हुनर, खून पसीना उसमें जज्ब करता है, लेकिन इन सब के बावजूद खामोशी से ख़ज़ां उतर आती है। अगरचे इसमें बहार जैसी रंगीनी, शोखी, दिलफरेबी, रानायत, नगमगी, भरपूर ताजगी जो ज़िंदगी की अलामत है नहीं होती, पर ख़ज़ां का भी वक्त मुकर्रर है जिसके अपने रंग, अंदाज और तेवर हैं और ये भी ज़िंदगी है। वक्त ने गुज़रना ही है। आँख अब किस से तहय्युर का तमाशा मांगे, अपने होने पर भी होती नहीं हैरत हमको। ज़ीस्त कुछ इस तरह गुज़रती रही, मैं खुशी को खुशी मुझे तरसती रही। उस वफ़ा दुश्मन से छुट जाने के बाद ख़ुद को पा लेने का कितना गम रहा। यादों ने इस तरह की रेखाएं खींच दी, वरना मेरे सुकून का कागज़ सफ़ेद था। तुमको उस कुर्ब का एहसास भला कैसे हो जो मेरे दिल में है, लफ्ज़ों में अदा कैसे हो। जो कभी पास ना था उससे जुदाई कैसी, जो कभी मिल ना सका उससे गिला कैसे हो। यहाँ पर इस शेर में यही बताया गया है कि उदासी का अपना हुस्न है, उदासी का अपना मज़ा है। जो लोग सब्र कर लेते हैं, जामे शकीबा पी लेते हैं, उनको वही इसको, इस चाशनी को, इस गम की लज्जत को, इस शिकस्तगी के एहसास में अपने आप को समेटने का मज़ा महसूस कर सकते हैं। और ये फिर तकमील है इंसान की कि उसने अपनी मोहब्बत में किस तरह, अपने मकसद की मोहब्बत में किस तरह टूट के बिखरने से अपने आप को बचाया और फिर उसको समेटने वाली ज़ात अल्लाह उस पर कितनी मेहरबान है।
تو یہ وہ چیز ہے کہ جو یہاں پر بتائی گئی ہے کہ خوشی اور غم ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں، ایک کے بعد ایک آتا ہے، اور ہمیں یہ زندگی کے اتار چڑھاؤ کو ہمیں اپنی زندگی میں محسوس کرنا ہے اور ان کے لیے اپنے آپ کو تیار رکھنا ہے۔ اور خزاں کے موسم میں بھی، جدائی کے موسم میں بھی، غموں کی فصل میں بھی انسان کا اپنا ہے جو کہ ایک حسن ہے، جو کہ اس کو وقار عطا کرتا ہے، اس کو خوبصورت بناتا ہے، اسے زندگی کی لذت سے، درد سے، خدا کی محبت سے آشنا کرتا ہے کہ جب سارا زمانہ ساتھ چھوڑ دیتا ہے تو خدا ساتھ دیتا ہے۔ بیٹا اس سے اگلی ریکارڈنگ میں، اگلی ویڈیو میں باقی 2 شعر ہم شامل کرتے ہیں، جو کہ شعر نمبر 6 اور 7 ہوں گے۔ 30 منٹس کی ریکارڈنگ ہو چکی ہے، اس سے زیادہ ممکن نہیں ہے۔ اپنا خیال رکھیں، سب کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔